बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो है, जो टॉपिक है हमारा, वो माल्टा का विज़िट वीज़ा लेना चाहिए या वर्क वीज़ा लेना चाहिए। ज़्यादा चांस जो वीज़ा मिलने के होते हैं वो कौन सा वीज़ा होता है जिसका अप्लाई करें तो बड़ी आसानी से वीज़ा मिल सकता है। दोस्तों अगर आप माल्टा में मौजूद हैं, माल्टा के अंदर मौजूद हैं और अगर आपको किसी जॉब की ज़रूरत है तो आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपने वीज़ा अप्लाई करना है तो वो हम लोग जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे, आपको बताएंगे कि वो आपने किस तरह अप्लाई करना है और उसका तरीक़ेकार क्या है, और सारी उसकी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर देंगे। लेकिन अगर आप माल्टा में मौजूद हैं तो आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं बाय मेल, इंस्टाग्राम पे कर सकते हैं, फेसबुक पे कर सकते हैं। हम लोग आपको अगर किसी पे जॉब की ज़रूरत हो तो आपको जॉब पे भी लगवा सकते हैं। अब बात करते हैं कि माल्टा का वीज़ा जो है वो लेना कौन सा चाहिए। फ्रेंड, अगर तो आपने एक अच्छी सीवी बनाई हुई है, आपको यूरोपियन कंट्री की सीवी बनाने का पता है और साथ में कवर लेटर है, तो आप पाकिस्तान से, इंडिया से, बांग्लादेश से माल्टा का जो वर्क वीज़ा है वो ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन से मुराद ये है कि आपको जॉब ढूंढनी होगी, जॉब के बाद जो है आपको आपका जो एम्प्लॉयर देगा, लेकिन उसके ऊपर टाइम काफ़ी लग जाता है। इसका शॉर्टकट जो हल होता है वो ये होता है कि माल्टा का विज़िट वीज़ा अगर आपके पास है तो उस पर वो एक तो मिलने के चांस ज़्यादा होते हैं, दूसरा ये होता है कि वो आपको जल्दी मिल जाता है और विज़िट वीज़े को आप वर्किंग वीज़े में कन्वर्ट कर सकते हैं माल्टा में जाके। अब उसके लिए विज़िट वीज़े के लिए जो रिक्वायरमेंट्स हैं 2021 में कोरोना के बाद, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा और आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपने माल्टा के मतलब बल्कि पूरे यूरोप के मतलब किसी भी कंट्री की वीज़े की इंफॉर्मेशन लेनी हो या आपने वर्किंग वीज़े की इन्फॉर्मेशन लेनी हो तो आप हमारे चैनल पे उसकी वीडियो देख सकते हैं। हम लोग रोज़ की बेस पे यूरोप से मुतल्लिक रिलेटेड जो है वीडियो वगैरह बनाते रहेंगे। अब माल्टा के वीज़े के लिए, विज़िट वीज़े के लिए आपको रिक्वायरमेंट्स क्या चाहिए। सबसे पहले तो आपने फ्रेंड VFC ग्लोबल पे जाना है। इसका लिंक जो है मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आपने डायरेक्ट जाना और वहाँ पर लेनी है अपॉइंटमेंट। जब आप अपॉइंटमेंट ले लेंगे तो फिर मैं एक लिंक और भी दे दूंगा, वो ये होगा कि शेंजन कंट्री का वीज़ा, शेंजन फॉर्म जो होता है, ये आप डिस्प्ले में देख भी रहे होंगे, इसका लिंक भी मैं दे दूंगा। ये जाके आपने डाउनलोड कर लेना है। फॉर्म कुछ इस तरह का होता है, क्योंकि माल्टा जो है वो शेंजन कंट्री में आता है तो इसके लिए शेंजन जो है वो आपको वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म चाहिए। अब बात करते हैं जी कि इसके लिए रिक्वायरमेंट्स क्या है। और लोग जो हैं वो आपको डराते हैं कि जी बड़ी हैवी किस्म की रिक्वायरमेंट्स हैं, आपके पास ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, आपका वीज़ा नहीं लगेगा, ये हो जाएगा, फलां हो जाएगा। तो इस तरह का कोई सीन नहीं होता। आप वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं और वीज़ा लग जाता होता है। फ्रेश पासपोर्ट पे भी ऊपर पर ही लग जाता होता है। सबसे पहले तो आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए। मिसाल के तौर पे आपने VFC ग्लोबल पे अपॉइंटमेंट ले ली, उसके बाद आपने वीज़ा फॉर्म जो है वो डाउनलोड कर लिया। किसी भी पढ़े लिखे दोस्त से जो है उस वीज़ा फॉर्म को जो है फिल करवा लें। फिल करवाने के बाद आपके पास दो डॉक्यूमेंट्स हो गए, एक तो आपकी VFC ग्लोबल की अपॉइंटमेंट, दूसरा हो गया वीज़ा फॉर्म। अगर आप VFC ग्लोबल के थ्रू अप्लाई कर रहे हैं तो फिर आपको VFC ग्लोबल की अपॉइंटमेंट चाहिए। अदरवाइज़ इसका दूसरा ऑप्शन जो है वो ये है कि कराची में इनका एक छोटा सा जो है वो आप कह लें कि सफारत खाना ही है, आम ज़बान में कहें तो वहाँ से आप डायरेक्ट भी अप्लाई कर सकते हैं। तो VFC ग्लोबल वैसे ये काम कर रहा है, तो आप बेटर यही है कि आप VFC ग्लोबल के थ्रू काम करवाएं। तो आपने VFC ग्लोबल पे अपॉइंटमेंट ले ली, साथ में आपके पास माल्टा का जो वीज़ा फॉर्म है, यानी कि शेंजन कंट्री का जो वीज़ा फॉर्म है वो हो गया। दो चीज़ें होगी। उसके बाद आ जाता है आपका पासपोर्ट आपका लास्ट 6 मंथ जो है वो वैलिड होना चाहिए और उसके ऊपर कम से कम जो है वो 3 ब्लैंक्स पेज होने चाहिए। यानी कि अगर आप 3 ब्लैंक्स पेज हैं तो आप वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं और लास्ट 6 मंथ के लिए वैलिड होना चाहिए। इसके बाद आ जाती है जी आपकी तस्वीरें जो हैं वो 4 अदद आपको तस्वीरें चाहिए वाइट बैकग्राउंड के साथ पासपोर्ट साइज़ की तस्वीरें आपने लगा ली। इसके बाद आती है जी आपकी बैंक स्टेटमेंट, अकाउंट मेंटेनेंस लेटर। बैंक स्टेटमेंट जो है वो आप अपने बैंक से लेंगे और अकाउंट मेंटेनेंस लेटर भी आपको वहाँ से मिल जाएगा। बैंक स्टेटमेंट चाहिए कितनी और आपके पैसे कितने पड़े होने चाहिए। लास्ट 6 मंथ की आपको बैंक स्टेटमेंट की ज़रूरत होती है और कम से कम भी आपने 4 से 5 लाख रुपए जो है वो अपनी
اکاؤنٹ میں بینک اسٹیٹمنٹ میں شو کروانا ہے۔ اب 4 سے 5 لاکھ سے مراد یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کیونکہ مالٹا کا ٹریول کرنا ہوتا ہے، منیمم جو ہوتا ہے وہ 50 یورو ہوتا ہے پر ڈے، تو آپ پہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ آپ کتنے دنوں کا ویزا اپلائی کر رہے ہیں، 1 مہینے کا کر رہے ہیں، 15 دن کا کر رہے ہیں، 2 مہینے کا کر رہے ہیں یا 3 مہینے کا کر رہے ہیں۔ بیٹر یہی ہوتا ہے کہ 1 مہینے کا وزٹ ویزا اپلائی کریں۔ اکاؤنٹ مینٹیننس لیٹر بھی ہو گیا، اس کے بعد آپ کی بینک اسٹیٹمنٹ ہوگی، اس کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ لاسٹ 6 منتھ کی آپ کو بینک اسٹیٹمنٹ چاہیے، اور منیمم جو ہے اس میں 4 لاکھ روپے بیلنس ہونا چاہیے، اس سے اوپر ہو جائے تو زیادہ بیٹر ہے۔ اس کے انشورنس، اب سب لوگ جو ہے نا وہ ٹریول انشورنس پہ آ کے جو ہے نا وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ یار 30,000 یورو کی ٹریول انشورنس ہم کس طرح لائیں۔ فرینڈ، اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ٹریول انشورنس جو ہے وہ اس کے لیے آپ کے پاس 30,000 یورو ہونا چاہیے، نہیں، 30,000 یورو کی انشورنس آپ نے شو کروانی ہوتی ہے۔ پاکستان میں، انڈیا میں، بنگلہ دیش میں کمپنیز موجود ہیں جو آپ کو وہ 30,000 یورو کی جو انشورنس ہے وہ تقریباً 2,000 روپے میں، 3,000 روپے میں دے دیتی ہے۔ تو اگر آپ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں یا ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں اگر آپ ہم سے کہیں گے تو ہم لوگ آپ کے ساتھ وہ کمپنیز جو ہیں وہ شیئر کر دیں گے جو ٹریول انشورنس کرتی ہیں اور آپ کو انشورنس دے سکتی ہیں، انڈیا کے لیے بھی، پاکستان کے لیے بھی اور بنگلہ دیش کے لیے بھی۔ ٹریول انشورنس آپ کی ہوگی، ساتھ میں آپ کو چاہیے آپ کا کرونا ٹیسٹ، آپ نے کرونا ٹیسٹ کروانا ہے۔ اگر تو آپ نے ویکسینیشن کروائی ہوئی ہے تو اس کے لیے آپ کو کرونا ٹیسٹ کی ضرورت نہیں ہے، آپ کے پاس جو ویکسینیشن آپ نے کروائی ہے اس کا لیٹر ہوگا، وہ لیٹر آپ نے ساتھ میں لازمی لگانا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی آپ کا FRC، فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ، یہ آپ نے لگانا ہوتا ہے، مسٹ ہوتا ہے، آپ نے بتانا ہوتا ہے آپ شادی شدہ ہیں نہیں، اس میں سارا ریکارڈ آپ کا ہوتا ہے۔ نادرا میں جائیں گے تو آپ کا زیادہ سے زیادہ 10 سے 15 منٹ کا ٹائم لگے گا اور آپ ساتھ میں وہ لگوائیں گے، وہ آپ کو FRC دے دیں گے۔ اس کے بعد آتا ہے جی آپ کا NTN، یا آپ جاب کرتے ہیں، اگر تو آپ جاب کرتے ہیں تو آپ نے کمپنی سے لاسٹ 3 منتھ کی جو سیلری سلپ ہیں وہ لینی ہوتی ہیں، اور اگر آپ کا بزنس ہے تو اس کے لیے آپ نے NTN شو کرنا ہوتا ہے۔ اب NTN پہ بھی لوگوں کو پرابلم ہوتی ہے کہ NTN کس طرح ملتا ہے اور NTN کس طرح لیں، یہ وہ سارا، میں اگر آپ کہیں گے تو کمنٹ میں آپ بتا دینا، میں اس کے اوپر بھی ویڈیو بنا دوں گا اور آپ کو ساری ڈیٹیل دے دوں گا NTN کی۔ NTN بڑا آسانی سے مل جاتا ہے، اور اگر آپ کا کچھ جاننے والا ہو تو یہ فری میں بنتا ہوتا ہے NTN نمبر، اور اگر نہیں جاننے والا تو زیادہ سے زیادہ آپ کا 2,200-2,500 خرچہ آتا ہے۔ آگے چلیں گے، آگے آپ کو ضرورت پڑتی ہے کور لیٹر کی۔ اب کور لیٹر کیا ہوتا ہے؟ کور لیٹر سے مراد یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اپنا ٹریول پلان جو ہے وہ ان کے ساتھ شو کرنا ہوتا ہے کہ آپ ٹریول کرنے جا رہے ہیں، کس کنٹری میں جا رہے ہیں، کیونکہ مالٹا شینجن کنٹری ہے تو اس میں دوسری شینجن کنٹری کا اگر آپ ویزا لیتے ہیں تو آپ مالٹا کے علاوہ فرانس میں، اٹلی میں، جرمنی میں، شینجن کنٹری میں آپ انٹر ہو سکتے ہیں۔ تو اس کے اوپر آپ نے لکھنا ہے، وہ اس طرح ہی لکھنا ہوتا ہے جس طرح آپ کہہ لیں کہ آپ نے اپلیکیشن کرنی ہے جب آپ میٹرک میں ہوتے ہیں یا 9th میں ہوتے ہیں تو اپنے ہیڈ ماسٹر کو اپلیکیشن کرتے ہیں چھٹی کی، تو اس میں آپ لکھتے ہیں کہ جی یہ گزارش ہے کہ میں گھومنے پھرنے کے لیے جا رہا ہوں یا جو بھی ہے، تو اس میں وہی چیز ہوتی ہے لیکن تھوڑی سی چینجنگ کرنی ہوتی ہے کہ آپ نے بتانا ہوتا ہے کہ میں نے اتنے دن سٹے مالٹا میں کرنا ہے، پھر مالٹا میں یہ جو چیزیں ہیں، یہ جو جگہیں ہیں، ان کو میں نے وزٹ کرنا ہے، پھر اس کے بعد میں نے فرانس چلے جانا ہے، یہ چیزیں آپ نے ساتھ میں شو کر دینی ہے۔ پھر آتی ہے آپ کی ہوٹل بکنگ اور ساتھ میں ریٹرن ٹکٹ۔ ٹکٹ آپ نے یہاں پہ بڑی ویب سائٹیں موجود ہوتی ہیں، اس کے متعلق بھی میں ویڈیو بنا دوں گا، ان ویب سائٹ پہ جا کے آپ فری میں ہوٹل کی ریزولیشن جو ہوتی ہے وہ بھی کروا سکتے ہیں کہ ہوٹل میں آپ نے کتنے دن رہنا ہے، وہ فری میں ہو جاتا ہوتا ہے، وہ بھی آپ کو بتا دوں گا، اور اسی طرح جو ٹکٹ ہوتی ہے وہ بھی آپ کو مل جاتی ہوتی ہے، اس کے اوپر کوئی نہیں 1 روپے کا خرچہ نہیں ہوتا۔ فرینڈ، یہ ڈاکومنٹس ہوتے ہیں، یہ ڈاکومنٹس اگر آپ لگاتے ہیں تو آپ کو 100% ویزا مل جائے گا۔ ہم لوگوں نے یہی ڈاکومنٹس لگائے تھے، سیم یہی ڈاکومنٹس، آپ کو 100% ویزا ملے گا، یہ نہیں ہوگا کہ آپ کا ویزا ریجیکٹ ہوگا۔ اگر آپ کی کوئی انتہائی قسمت ماڑی ہے تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ ویزا ریجیکٹ ہو سکتا ہے، لیکن ویزا ریجیکٹ ہونے کے چانس نہیں ہے اگر یہ ڈاکومنٹس آپ دیتے ہیں۔ ایک خوبصورت سی فائل بنائیں، اس میں یہ سارے ڈاکومنٹس لگا کے VFC گلوبل میں حاضر ہو جائیں۔
اب آپ نے مالٹا کا ویزا اپلائی کر دیا، آپ کو مالٹا کا ویزا مل جائے گا۔ اس کے بعد جب آپ مالٹا میں آ جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ اس کو ورکنگ ویزے میں کنورٹ کر سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ اگر آپ وہاں پہ آپ پہنچ جاتے ہیں تو آپ ہمارے ساتھ کنٹیکٹ کریں، ہم لوگ فری میں 1 روپیہ نہیں لیں گے اور آپ کا ویزا جو ہے ورکنگ ویزے میں کنورٹ کروا دیں گے، اور آپ کو سارا پروسیجر بھی بتا دیں گے۔ جاب کی پرابلم ہو، جاب کے لیے بھی ہمارے ساتھ کنٹیکٹ کریں، انشاءاللہ جو ہے آنے والے دنوں میں آپ کو مزید جو ہے سرپرائز دیں گے مالٹا کے متعلق، اور آپ کو ہر چیز کے متعلق بتائیں گے اور اپنے بارے میں بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو ہر ایک چیز کی سمجھ آ گئی ہوگی، اگر پھر بھی سمجھ نہ لگے تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔